تمہاروں کے شوز شوز بنا رہے ہیں سلام علیکم مبروک انشاءاللہ ماجور ما ابا عبد الله الحسين كواي لا ده ما حد اتفقدوا اي جربا ویل چیئر ٹوٹ جاتے ہیں ان کے لیے یہ نیچے سے وہ کر رہے ہیں چھوٹے بچوں کے جو ویل چیئر ہیں وہ جو ٹوٹ جاتے ہیں ان کی خدمت کر رہے ہیں مولا ان کی توفیق اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى فرد اللهم صل على ماشاءاللہ مبروک امام حسین علیہ السلام ان کو عزت دے ان کے رزق کی برکت نصیب فرما تمام ساز و سامان کے ساتھ یہاں پر یہ موجود ہیں یہ دیکھیں سخت ابھی تک تبرک امام حسین علی مقام یاد امام حسین اب بنایا جا رہا ہے اور اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى اللهم صل على محمد وعلى محمد ومد فرجهم اللهم صل على سبحان الله یہ دیکھ رہے ہیں کتنی مشقت اور کتنی محنت ہے کتنی لگن سے جواروں کی خدمت کر رہے ہیں پروردگار بحق کے جناب زہرا سلام اللہ علیہا ان کی خدمت کو اپنی بارگاہ عظیم میں قبول فرمائے یہ وہ مستری ہے وہ درزی ہے جو زواروں کی خدمت کے لیے عربین کے راستے پر ہے اور اس وقت جس مقام پر میں ہوں وہ ہے حیدریاب یا نجف اور کربلا کے بیچ میں جو شہر آتا ہے وہیں پر ہوں وہیں پر یہ آپ کو ملیں گے سلائی کرنے والے جو بیگ سے اگر وہ پھٹ جاتے ہیں چلتے چلتے ان کی سلائی کرتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ اگر شوز آپ کے پھٹ جائیں چلتے چلتے تو ان کی سلائی ہوتی ہے ابھی یہ جو میں دکھا رہا ہوں وہ سارے بیگ کی سلائی کرتے ہیں جتنی بیگ سے اس کے آگے میں دکھا دیتا ہوں کہ آگے کون سی سلائی ہو رہی ہے یہ وہ مشین ہے جن کے شوز ٹوٹ جائے ایسی خدمت آپ نے کہیں دنیا میں نہیں دیکھی ہوگی بس یہی عرض کروں گا کہ اس زیارت کو ان پروگرامز کو ہمیشہ شیئر کیا کریں یہ وہ ہے جن کے شوز ٹوٹ جاتے ہیں یہ چپل پڑی ہے سامنے اور کتنے بزرگ ہیں لیکن امام حسین کی زواروں کے لیے اپنے ساز و سامان کے ساتھ مولا کی بارگاہ پہنچے ہیں یہ پاتا ہے جو شوز کے اندر ڈالا جاتا ہے دواروں کے شوز شوز بنا رہے ہیں سلام علیکم مبروک انشاءاللہ ماجور ما ابا عبداللہ الحسین یہ خدمت زوار ہے دیکھیں اس میں اندر پاتا ڈالا جا رہا ہے اور خصوصاً یہ پورا اور پوری آدمہ ہے میں کو مولا کے زوار ہے ان کے شوز ٹوٹ چکے ہیں چلتے چلتے کربلا کے راستے پر تو ان کی صفائی ہو رہی ہے اور ان کے لیے وہ بالکل سلائی کا بھی اہتمام ہے جتنے بھی شوز ہیں یہ کوئی میں کسی بڑے دکان پر نہیں بلکہ میں امام حسین خادموں کی طرف آیا ہوں جو ان شوز کی صفائی کرتے ہیں اور ان کے لیے بہت محنت اور مشقت کرتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر دوسری طرف یہ جن کے اربانے ویل چیئر ٹوٹ جاتے ہیں ان کے لیے یہ نیچے سے وہ کر رہے ہیں چھوٹے بچوں کے جو ویل چیئر ہیں وہ جو ٹوٹ جاتے ہیں ان کی خدمت کر رہے ہیں مولا ان کی توفیقہ کا خیر میں اضافہ فرمائے ان کی تمام تر حاجتوں کو دعاؤں کو قبول فرمائے یہ دو پورے زوار ہیں ماشاءاللہ بیچارے مولا کی راہ میں چل رہے ہیں ان کے لیے یہ اہتمام کیا جا رہا ہے مولا ان کو عزت دے ان کے روزے میں برکت نصیب فرمائے ایسی ویڈیوز آپ کو کہیں نہیں ملے گی سوال وحید النجفی کے آئیں میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور مومنین کو شیئر کریں تاکہ دنیا والوں کو پتہ چلے کہ حسینی عزاداروں کی کیسے خدمت کی جاتی ہے یہاں پر شوز کی سلائی کرتے ہیں بالکل ان کے ساتھ اپنی مشینیں ساتھ ہیں Thank you.
ماشاءاللہ مبروک امام حسین علیہ السلام ان کو عزتیں دے ان کے رزق کی برکت نصیب فرمائے تمام ساز و سامان کے ساتھ یہاں پر یہ موجود ہیں السلام علیکم یہ ساری اشیاء ان کے ساتھ موجود ہیں اور یہ زواروں کی خدمت کر رہے ہیں اس وقت میں حیدریہ میں ہوں اور نجف اور کربلا کے بیچ میں جو شہر ہے وہیں سے اور اکثر جب آپ نجف سے کربلا سے جب واپس آتے ہیں تو جو گاڑیاں چھوڑتی ہیں وہ بھی ہمیں اسی راستے پر چھوڑتی ہے یہیں سے اور دوسری گاڑی لینی پڑتی ہے تو تمام مومن کے لیے یہی پیغام ہے کہ جتنے بھی مومن و عزادار ہوں وہ سارے مل کے اس عبادت کو شیئر کریں تاکہ دنیا میں یہ پیغام جانا چاہیے کہ دنیا والے ان کو بھی پتہ چلے کہ امام حسین کے خادمی کس طرح سے زواروں کی خدمت کرتے ہیں تمام مومن کے لیے دل سے دعا ہوں اور ہر موقع پر میں آپ کے لیے ویڈیو بناتا ہوں تاکہ آپ کو دنیا والوں کو پتہ چلے کہ امام حسین کی بارگاہ میں کیا ہوتا ہے کتنی خدمت ہوتی ہے تو میں آگے چلتا ہوں آگے دیکھتے ہیں کیا صورتحال ہے بہت رش ہے باہر کی طرف اگر دیکھتے ہیں تو مولا کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ مولا سب کی دعاؤں کو حاجتوں کو قبول فرمائے تمام مومن و مومنات کے رزق میں مولا برکت نصیب فرمائے باہر کی طرف چلتے کیا صورتحال ہے اور تمام مومن بخوبی یہ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس وقت کیا ہو رہا ہے زواروں کی جو کہیں نہ ہو وہ خدمت یہاں پر جاری ہو ساری حیات شاہی بھابی شاہی بھابی مطلع حيدك كمان عندك هواي لا ده ما حد تفضله هي ضربة شو قصر هذا لا ده ما حد تفضله لا ده ما حد تفضله زاد ابو علي تفضلوا زاد ابو علي تفضلوا اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى فرجهم اللهم صل على محمد السلام عليكم يا علي بدر ما يغيد الا دفير الشكمه كربلاء كراسي داخل الشباش نبني فيه حسينية واللي يحب يشترك ويانا لكم الأجر والثواب المبلغ اللي بداخل الشباش نبني فيه حسينية وهذه صدقة جارية جزاكم الله خير الجزاء زوار زوري عزيزي یہ دیکھیں سخت ابھی تک تبرک امام حسین علی مقام نیاز امام حسین اب بنایا جا رہا ہے اور دل اور جان سے لگن اور محنت سے یہ کوشش کی جاتی ہے یہاں پر حلیم بنایا جا رہا ہے خدمت زواروں کے لیے
مومن کے لیے عزاداروں کے لیے مشین میں پیدل چلنے والوں کے لیے 40 پر آنے والے سواروں کے لیے یہ خدمت کی جا رہی ہے تمام مومنین کے لیے دعائیں بھی ہیں ساتھ ساتھ میں یہ بھی میں ذکر کروں گا کہ دنیا میں اگر کوئی ہے تو میں وحید نجفی ان کو چیلنج کرتا ہوں کہ اگر ایسی سخا ایسا رزق دنیا میں کہیں چلتا ہو اور وہ بھی اعلیٰ عمدہ طعام کسی دنیا میں ملتا ہو بغیر کسی پیسوں کی لالچ کے اور وہ بھی لاکھوں کروڑوں کے تعداد میں لوگوں کو تو آئیں مجھے دکھائیں میں اسلام چھوڑ دوں گا واقعاً یہاں پر اگر دیکھیں گے تو امام حسین کا کرم ہی کرم نظر آئے گا لاکھوں کروڑوں کروڑوں لوگ ہیں اور در امام حسین سے اپنا اپنا رزق کھا رہے ہیں مولا سب کے رزق میں سب کی دعاؤں کو سب کے رزق میں برکت نصیب فرما سب کی دعاؤں حاجت قبول فرما پوری دنیا کے آپ کو یہاں پر پرچم نظر آئیں گے ہر دنیا سے لوگ آنے والے ہیں ان زواروں کی حفاظت کے لیے سارے مل کے دعا کریں اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى فرجم یہ دیکھیں کہ جو زوار نجف سے کربلا کی طرف پیدل آتے ہیں ان کے پاؤں پھٹ جاتے ہیں تو ان کے علاج کے لیے فری علاج خصوصاً زواروں کے لیے وہ لوگ یہاں پر آتے ہیں اور ان کی خدمت کرتے ہیں ان کا علاج کرتے ہیں اور ان کے پاؤں کی پٹی کرتے ہیں کیونکہ پاؤں زخمی ہو جاتے ہیں چلتے چلتے پیدل کربلا سے تو ان کی پٹی کرتے ہیں ابھی ان کو درد ہو رہا ہے دونوں پاؤں میں ان کی پٹی کر لی ہے ساتھ ساتھ میں آگے میں آپ کو دکھاتا ہوں اس کے ساتھ ایک تو علاج ہو رہا ہے اور دوسرا اس کے ساتھ یہ ہے کہ یہاں سے مساج ہو رہا ہے جو تھک جاتے ہیں لوگ ان کا مکمل ایک مساج کرتے ہیں حرقوني.